أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ نسان گاڑی ہے جی، پلگ کالے کر رہی ہے، پٹرول کھا رہی ہے، اور اس کا نا دونوں طرف سے نا جو ایئر والا سسٹم ہے انہوں نے بند کیا ہوا تھا، یہ اس کو کھولا ہم نے، تو پھر یہ اندر سے بھی دیکھو پیچ بنا کے نا، یہ اندر سے بھی ایئر سسٹم اس کا بند کیا ہوا تھا. گاڑی کا کاربیٹر کیا، ٹیپٹ کیے، ہر چیز کی، گاڑی کا پھر بھی پلگ جو ہے نا کالے کا رہی تھی. تو پھر اس نتیجے پہ پہنچے ہم کہ جو ہے نا اس کا ایئر سسٹم جو ہے نا وہ انہوں نے بالکل بلاک کیا ہے، بند کیا. تو یہ ہم کھولیں گے، پھر گاڑی چیک کریں گے، پھر آپ کو بتائیں گے. اور یہ دیکھیں بالکل مٹی سے بھرا ہوا ہے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ فریش ایئر آ ہی نہیں رہی، اسے ساری ڈسٹ سے بھرا ہوا ہے. اور اس کو کھولیں گے پھر آپ کو بتائیں گے. اور یہ اب صفائی کی ہے جی، پہلے کی کنڈیشن جو آپ نے دیکھی ہوئی ہے. اور ادھر سے بھی ہم نے اس کو رگڑ رگڑ دیا، صاف کر دیا. السلام علیکم. یہ پھر بعد کی کنڈیشن ہے پلگوں کی، نسان گاڑی، یہ اس کے پلگ. بعد میں پھر یہ رزلٹ آیا اس طرح، یہ صاف.